चलो ले चले तुम्हें उस गली जहाँ झूम उठे है हर कोई। ये है महफिले मंज़ूमात यहाँ हम सुनाए शायरी। आदाब सामईन, मैं हूं तलहा और एक बार फिर से आपके लिए लेकर हाजिर हो गया हूं महफिले मंजूमात सीजन 2 का एपिसोड 6 फ्रॉम द हाउस ऑफ एमिनम स्पॉटलाइट। किसी के शाही दस्तरखान की खुशबू से क्या लेना, किसी के शाही दस्तरखान की खुशबू से क्या लेना, जो खुद गुल हों उन्हें गुलदान की खुशबू से क्या लेना। ये रोटी की ये खुशबू को बस खुशबू समझते हैं, ये रोटी की ही खुशबू को बस खुशबू समझते हैं। गरीबों को मियाँ लोबान की खुशबू से क्या लेना, गरीबों को मियाँ लोबान की खुशबू से क्या लेना। दोस्तों, आप यकीनन हमारे आज का मौजू समझ गए होंगे। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही खूबसूरत से टॉपिक पे। ये टॉपिक है खुशबू, यानी कि स्मेल, फ्रेगनेंस। ये एक ऐसी रोज़मर्रा की ज़रूरत है जो हम यकीनन अपनी डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं। हर कोई खुशबू इस्तेमाल करता है, कोई डिओड्रेंट के फॉर्म में, कोई इत्र के फॉर्म में, कोई परफ्यूम के फॉर्म में, मगर हर कोई खुशबू इस्तेमाल करता है। तो भाई एक आम सी चीज़ खुशबू जो इंसान की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है। अगर आपने खुशबू लगाई है तो लोग आपके इर्द गिर्द घूमते हैं, और अगर आपके पास से बदबू आ रही है तो लोग आपसे बच के गुजरना पसंद करते हैं। खुशबू के ताल्लुक से आपने बहुत सारे प्रोडक्ट देखे होंगे, बहुत सारी फ्रेगनेंसेस आपने यूज़ की होंगी, मगर क्या कभी आपने कोई शेर ऐसा सुना जो खुशबू के ताल्लुक से है? अगर नहीं सुना तो कोई मसला नहीं, क्योंकि मैं हूं ना, मैं सुनाऊंगा आपको खुशबू के ताल्लुक से बहुत प्यारे प्यारे, बहुत अच्छे अच्छे शेर जो आज मैं चुन के लाया हूं खास तौर से आप सभी के लिए। तो आज की जो हमारी महफिल है उसका आगाज़ करते हैं, और आज के अपने पहले शायर से आपका तारुफ कराता हूं। हमारे आज के सबसे पहले शायर हैं अख्तर शिरानी साहब। अख्तर शिरानी साहब के बहुत सारे शेर मैंने आपको पहले भी सुनाए हैं। चलिए आज भी सुनाता हूँ कि अख्तर शिरानी साहब खुशबू के ताल्लुक से कौन सा शेर पेश कर रहे हैं। आइए समाअत फरमाते हैं। मिट चले मेरी उम्मीदों की तरह हर्फ मगर, मिट चले मेरी उम्मीदों की तरह हर्फ मगर, आज तक तेरे खतों से तेरी खुशबू न गई, आज तक तेरे खतों से तेरी खुशबू न गई। दोस्तों, बहुत ही गहरा और बहुत ही खूबसूरत शेर है। ये एक ऐसा शेर है जो उन दो माशूकों का जिक्र करता है जो दोनों मोहब्बत में एक नहीं हो सके, दोनों को अलहदगी इख्तियार करनी पड़ी। तो एक की मोहब्बत के हर्फ मिट चले हैं, मगर दूसरे के ख़तों से आज भी उसकी महक आती है। कितनी खूबसूरत, कितनी प्यारी बात है, कितना प्यारा शेर है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले शायर वाजिद अली शाह अख्तर की जानिब। वाजिद अली शाह का नाम आपने यकीनन सुन रखा होगा। भाई लखनऊ के यानी कि अवध के नवाब रहे और बहुत सारी इमारतों की तामीर करवाई है, बहुत सारे खानों की इजाद की है। अब शेर व शायरी के ताल्लुक से उन्होंने कैसा हुनर पाया है, और आज खुशबू के ताल्लुक से कौन सा शेर पेश कर रहे हैं वाजिद अली शाह, आइए समाअत फरमाते हैं। कमर धोखा दहन उगदा गजल आँखें परी चेहरा, कमर धोखा दहन उगदा गजल आँखें परी चेहरा, शिकम हीरा बदन खुशबू जबी दरिया ज़बाई सा, शिकम हीरा बदन खुशबू जबी दरिया ज़बाई सा। बहुत खूबसूरत और बहुत ही प्यारा शेर है। दोस्तों, इस शेर में वाजिद अली शाह साहब अपने महबूब की तारीफ़ें कर रहे हैं, यानी कि उनके जिस्म के अलग अलग उज़वों की तारीफ़ें कर रहे हैं, जैसे कि उनके कमर की तारीफ़, उनकी आँखों की तारीफ़, उनकी जुल्फ़ों की तारीफ़, उनके शिकम की तारीफ़, उनकी जबीं की तारीफ़, उनकी ज़बां की तारीफ़। दोस्तों, यही तारीफ़ें हैं
جو ہم اپنے محبوب میں اپنے معشوق میں ڈھونڈتے ہیں، انہی کا ذکر ہو رہا ہے واجد علی شاہ صاحب کے اس شعر میں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں نظام رامپوری کی۔ رامپور کے نظام ہوا کرتے تھے، بہت ہی عمدہ کلام کہا کرتے تھے، بہت ہی خوبصورت کلام کہا کرتے تھے۔ آئیے سنتے ہیں کہ نظام رامپوری نے خوشبو کے تعلق سے کون سا شعر کہا ہے۔ خوشبو و پسینے کی تیری یاد نہ جائے، خوشبو و پسینے کی تیری یاد نہ جائے، گل کیسا کبھی عطر بھی سونگا نہ کریں گے، گل کیسا کبھی عطر بھی سونگا نہ کریں گے۔ دوستوں بہت ہی پیارا، بہت ہی عمدہ کلام ہے نظام رامپوری صاحب کا، اور وہ ذکر کر رہے ہیں اپنے محبوب کے پسینے کی۔ جی ہاں، وہ کہتے ہیں کہ محبوب کے پسینے میں جو خوشبو پائی جاتی ہے، ویسی خوشبو نہ تو عطر میں ملتی ہے اور نہ ہی کسی گل یعنی کہ پھول میں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں نذیر اکبر آبادی کی۔ آئیے سماعت فرماتے ہیں کہ نذیر اکبر آبادی نے آج خوشبو کے تعلق سے کون سا شعر پیش کیا ہے۔ کیا کیا مچی ہیں یاروں برسات کی بہاریں، کیا کیا مچی ہیں یاروں برسات کی بہاریں، جو وصل میں ہیں ان کے جوڑے مہک رہے ہیں، جو وصل میں ہیں ان کے جوڑے مہک رہے ہیں۔ دوستوں بہت ہی پیارا، بہت ہی خوبصورت شعر ہے۔ دیکھیے وصل کے معنی ہوتے ہیں محبت، ایک قسم کی محبت کو وصل کہا جاتا ہے۔ تو کہا جا رہا ہے کہ جو برسات آئی ہے، جو ساون آیا ہے، جو یہ موسم آیا ہوا ہے، اس میں سب کے جوڑے مہک رہے ہیں۔ کن سب کے؟ ان سب کے جو محبتوں کے شکار ہیں، جو محبتوں میں مبتلا ہیں۔ بہت ہی خوبصورت کلام ہے۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں آرزو لکھنوی کی۔ آرزو لکھنوی کے کئی سارے شعر میں نے اپنی اس محفل میں پہلے بھی کئی بار سنائے ہیں الگ الگ موضوعوں پہ۔ آج جانتے ہیں کہ خوشبو کے تعلق سے آرزو لکھنوی نے کون سا شعر پیش کیا ہے۔ آئیے سماعت فرماتے ہیں۔ کھلنا کہیں چھپا بھی ہے چاہت کے پھول کا، کھلنا کہیں چھپا بھی ہے چاہت کے پھول کا، لی گھر میں سانس اور گلی تک مہک گئی، لی گھر میں سانس اور گلی تک مہک گئی۔ دوستوں بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارا شعر ہے۔ دیکھیے اس شعر میں آرزو لکھنوی صاحب منظر کشی کر رہے ہیں۔ آپ نے ایک مثال سنی ہوگی کہ عشق اور مشق کبھی چھپائے نہیں چھپتے۔ ٹھیک وہی بات یہاں پر ہو رہی ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ جیسے خوشبو پورے محلے میں، پوری گلی میں، پورے شہر میں، پورے گھر میں پھیل جاتی ہے، ٹھیک اسی طرح دو معشوقوں کا ایک عشق سب کے درمیان بڑی آسانی سے پھیل جاتا ہے، بڑی آسانی سے نظر آ جاتا ہے، دکھ جاتا ہے۔ تو محبت کبھی چھپائے نہیں چھپتی۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں بہادر شاہ ظفر کی۔ بہادر شاہ ظفر مغل سلطنت کے بادشاہ تو تھے ہی ساتھ اردو کے ایک بہت ہی بڑے شاعر بھی تھے۔ آئیے جانتے ہیں کہ بہادر شاہ ظفر نے خوشبو کے تعلق سے کون سا شعر پیش کیا ہے۔ آئیے سماعت فرماتے ہیں۔ شمشیر برہنہ مانگ غضب، بالوں کی مہک پھر ویسی ہے، شمشیر برہنہ مانگ غضب، بالوں کی مہک پھر ویسی ہے، جوڑے کی گندھاوٹ خیر خدا، جوڑے کی گندھاوٹ خیر خدا، بالوں کی مہک پھر ویسی ہے، بالوں کی مہک پھر ویسی ہے۔ دوستوں بہت ہی خوبصورت سا شعر آپ سن رہے تھے بہادر شاہ ظفر کا۔ تو دوستوں یہ تھے کچھ اشعار جو میں خوشبو کے تعلق سے آپ کے لیے لے کر آیا تھا۔ ایسے ہی کچھ اور اشعار آپ کو کسی اور موضوع پہ ضرور سناؤں گا، مگر اس کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا اگلے ہفتے تک کا۔ آج کا یہ ایپیسوڈ آپ کو اگر پسند آیا ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ فی الحال اپنے دوست طلحہ کو اجازت دیجیے، آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی محفل منظومات کے ایک اور ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے دیکھتے رہیے محفل منظومات فرام دا ہاؤس آف M&M Spotlight۔